السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویورس، احمد القدیم ویورس، آج میں بات کروں گا کانوں کے امراض پر۔ مریض چھوٹا ہو یا بڑا، کان کا درد بہت ہی تکلیف دہ ہوتا ہے، اور اس درد کی بدولت مریض جو ہے وہ نہ سو سکتا ہے، نہ کروٹ بدل سکتا ہے، بے چین رہتا ہے، اور کان جو ہے وہ اللہ پاک نے اتنا اس کو بنایا بھی بہت سینسیٹیو ہے، تو بعض لوگ درد کی وجہ سے کانوں میں کوئی نہ کوئی چیز ڈالنا شروع کر دیتے ہیں، یا کھجلی کرنا شروع کر دیتے ہیں، یا مختلف گھریلو ٹوٹکے یا علاج جو ہے وہ شروع کرتے ہیں۔ تو اس حوالے سے ایک تو اسباب دیکھنے چاہیے کہ آیا کہ جو ہے وہ کان میں درد کی وجہ کیا ہو سکتی ہے، کیا کان کے اندر کوئی پھوڑا، کوئی پھنسی، کوئی دانا، کوئی اس طرح کی چیز تو نہیں ہے۔ اس کے علاوہ بچوں میں عمومی جو ہے وہ چھوٹے بچے خاص طور پر انہیں جب کان میں درد ہوتا ہے تو وہ بے چین رہتے ہیں، کانوں پہ انگلیاں ایسے گھماتے رہتے ہیں، تو عموماً مائیں سمجھ نہیں پاتی لیکن انہیں بہرحال تکلیف ہو رہی ہوتی ہے۔ تو ہمیں اور عمومی تو اس وقت پتہ چلتا ہے جب بچہ زیادہ تکلیف کی حالت میں ہو، یا اس سائڈ کروٹ نہ لے سکتا ہو، یا پھر جو ہے وہ کان میں انفیکشن ہو جائے، یا کان سے جو ہے وہ پس نکل رہی ہو، تو اس صورت میں مرض کا پتہ چلتا ہے، عمومی نہیں پتہ چلتا۔ تو اسی طرح بڑوں کے لیے بھی جو ہے وہ یہی مسائل ہوتے ہیں، یا بعض لوگوں کو بہت کم سنائی دیتا ہے، کان میں مختلف قسم کی آوازیں آتی رہتی ہیں، شور شرابہ۔ تو ان تمام امراض کے لیے، اور آج کل ایک مرض ہے ممس پڑھنا، جو ہے وہ کان پیڑے بھی انہیں بولتے ہیں، تو ممس کا بھی جو مسئلہ ہے، ان مسائل کے لیے کانوں میں پس، کان کا بہنا، کانوں کا درد، کھجلی، خارش اور کان کا بہرا، کان کا پک جانا، یا کانوں میں زخم، کانوں میں دانے ہوں، تو ان تمام امراض کے لیے میں آج ایک حل لے کر آیا ہوں۔ گھر میں اگر کوئی بھی چھوٹا بچہ ہے یا کوئی بڑا ہے، جسے بھی یہ جتنے بھی کان کے میں نے مسائل بتائے ہیں، تو کوئی بھی اگر مسئلہ ہو تو اس کے لیے میرے پاس جو ہے وہ علاج میں ابکری کا کان شفا ڈراپر ہے، اور چھوٹے بچوں کے لیے جو ہے وہ دو دو ڈراپ صبح و شام آپ کان میں ڈالیں، یا اگر تکلیف زیادہ ہو، کان بہ رہا ہو یا درد ہو، تو آپ وقفے وقفے سے دن میں 3 سے 5 مرتبہ بھی یہ ڈراپر استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ بالکل ابکری دواخانہ کا ہربل ڈراپر ہے، اور یہ کان کے جملہ امراض کے لیے آپ اس ڈراپر کو استعمال کر سکتے ہیں۔ تو ویورس، یہ بہت ہی مفید یہ ڈراپر ہے، اور یہ ہر گھر کی ضرورت ہے۔ عمومی چھوٹے بچوں کو گھر میں، اور خاص طور پر یہ درد یا یہ تکلیف جو ہے وہ بچوں کو رات کو محسوس ہوتی ہے، تو وہاں مائیں بھی بے چین ہو جاتی ہیں کہ بچے کا کیا علاج کیا جائے، اور فوری درد سے کیسے بچے کو افاقہ مل سکے۔ تو اس کے لیے یہ کان شفا ڈراپر جو ہے، یہ ہر گھر کی ضرورت ہے، اور یہ بالکل بے ضرر، بغیر کسی سائیڈ افیکٹ کے، یہ میں آپ کو ریکمینڈ کر رہا ہوں کہ آپ کی کسی بھی ابکری اسٹور سے یہ کان شفا ڈراپر لے کر اپنے گھر میں ضرور رکھیے۔ جس گھر میں خاص طور پر چھوٹے بچے ہوں، ان کے لیے یہ بہت ہی فائدہ مند کان شفا ڈراپر ہے۔ تو امید کرتا ہوں ویورس آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ فی امان اللہ، فی جواب۔